आफिया हमारे साथ होगी। डॉक्टर साहिबा, मैंने तो आपको इल्म होगा कि शब तौबा में भी बड़ी दुआएं की और आज भी बहुत दुआएं की हैं। 29वीं शब हमारे QTV पे नशरियात थी, उसमें भी दुआएं की। हम बेबस तो सिवाय दुआओं के और क्या कर सकते हैं, आप बताइए ना। दुआएं भी बहुत बड़ा हथियार होती हैं और हम लोगों के लिए बहुत उम्मीद, और मेरे ख्याल से हम जिंदा ही इसी वजह से हैं कि ये आप लोगों की और पूरी कौम की दुआएं हैं। बच्चे कैसे हैं आफिया के, ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र है, माशाल्लाह खुश है। मरियम की पहली ईद है 7 साल कैद में रहने के बाद। 7 साल कैद में रहने के बाद मरियम की पहली ईद है। उसने पहला रोज़ा भी तो रखा था माशाल्लाह। जी माशाल्लाह, पहला रोज़ा भी रखा, पहली सालगिरह मनाई, जो कि सैलाब ज़दगान बच्चों के साथ कैंप में जाके उसने जो पैसे उसे मिले उससे बच्चों के लिए खिलौने और जूस वगैरह खरीद के वहाँ पे तकसीम किए। उसने कहा मुझे बहुत अच्छा लगा ये, काश जहाँ पे हम थे वहाँ पे भी कुछ लोग ऐसा करते। सही बात है, बिल्कुल सही बात है। नानी खुश है मरियम के आने से? नानी खुश है मरियम के आने से? जी बिल्कुल, वो खुशी अपनी जगह है, लेकिन वही बच्ची को देखकर और ज्यादा आफिया की याद आती है। तो कुछ पता नहीं चल रहा, मैंने तो सुना था कि जो सहाफ़ियों का वफ्द आ रहा था पाकिस्तान, उन्हें वीज़ा ही नहीं दिया गया। जी बिल्कुल, उसमें भी रुकावट डाली गई और डिले किया गया, क्योंकि आपको मालूम है कि 23 तारीख 23 सितंबर जो है वो फाइनल उन्होंने डिसीजन की तारीख रखी है, और वो तारीख यूनाइटेड नेशंस की जनरल बॉडी की मेन मीटिंग की भी तारीख है, ताकि और वही न्यूयॉर्क में है, ताकि उसमें आफिया की सेंटेंसिंग बिल्कुल ही दब के वो हो जाए कि जो चाहें करें। लेकिन इस सिलसिले में अमेरिका से वफद आ रहा था, जिसमें फॉर्मर कांग्रेस वुमेन सिंथिया मैकेनी और सेनेटर रैमजी क्लार्क वगैरह भी शामिल थे, कि हम खुद वजीर आजम के पास आते हैं और वो कहे हमसे कि पॉलिटिकल हल चाहते हैं, तो हम यहाँ से वो लेकर वापस जाते हैं और इसको ऑफिशियल एक उसमें लेकर आते हैं ताकि आफिया की रिपेट्रिएशन मुमकिन हो ईद तक। तो वो नहीं, ईद आ गई, उनको वीज़ा नहीं दिए गए। तो अब आपको नजर नहीं आता कि इसमें कुछ और पेशरफ्त होगी, या 23 सितंबर को अब सिर्फ फैसला सुनाया जाएगा? अल्लाह की ज़ात से आप लोगों की दुआओं की और अपनी वालदा की और अपनी भी दुआओं की मकबूलियत की मुंतज़िर हूँ। लेकिन हुकूमती सतह पर कोई कोशिश नहीं हो रही? मतलब आप देखें, इस तरह की जब बातें होती हैं कि अब वीज़ा में रुकावट डाली गई और ये किया गया, तो इससे शकूक तो दिल में आते हैं। इसको अगर वो क्लैरिफाई कर दें या वो बताएं कि वो क्या कर रहे हैं। आपसे इस दरमियान में, अब ज़ाहिर है कि आज चांद रात है, पूरा रमज़ान गुजर गया, आप अपनी कैंपेन चलाती रहीं उसकी रिहाई के लिए, लेकिन इस दौरान अब्दुर्रहमान मलिक साहब या वज़ीर आज़म साहब, किसी ने भी आपसे कोई रब्ता नहीं किया? नहीं, इस मामले में बिल्कुल वो नॉन कमिटल रहे हैं। तो अब क्या मतलब, हम क्या कौम को कहें कि हमारी बहन क्या कभी रिहा नहीं होगी? डॉक्टर साहिबा, आमिर भैया, ये तो नहीं कह सकते, इसलिए नहीं कह सकते कि अब से 2 साल पहले मुझे ये बताया गया था कि अहमद मर चुका है, मरियम का कोई वजूद नहीं है। मैं उनकी डेड बॉडीज और वो जगह तलाश कर रही थी जहां उन्हें दफन किया गया है। आज वो जिंदा और सलामत मेरी आंखों के सामने, मैं उन्हें कपड़े, अभी मैं मरियम को चूड़ियां और वो सारी जो ईद के लवाजमात है वो सब दिला के ला रही हूँ। तो आप उसकी वो नजरों में चमक और वो कि ये सब कुछ ये भी होता है और ये भी होता है, इतने लंबे लंबे बुंदे खरीद के लाई है और पता नहीं क्या क्या चीजें। आप देखिए तो हाथ भी के देखिए, उस बच्ची ने 7 साल मिस किया है, वो बचपना, वो सब कुछ, लेकिन फिर भी ये एक चलता फिरता मौजूदा मेरी आंखों के सामने है। तो ये तो मैं नहीं कह सकती वो कुछ भी चाहे, वो कुछ भी करें, इंशाअल्लाह ताला आफिया आएगी और जरूर आएगी। वो इस कौम की बेटी है और ये कौम मुर्दा नहीं है, इस कौम का ज़मीर आज भी जिंदा है।
بہت شکریہ ڈاکٹر فوزیہ صدیقی. یہ آپ کا عزم، یہ آپ کا یقین، یہ آپ کا توکل الی اللہ کہ اللہ پر یقین رکھو، اور آپ کا اللہ پر یقین ہے. آپ نے ہمارے یقین کو مضبوط کر دیا. آپ نے میرے سوال کا اتنا کرارا جواب دیا کہ ہم یہ کیسے کہہ دیں کہ وہ نہیں آ سکتی. یہ بچے دیکھیے آپ، جب یہ آج ایک پروردگار کے معجزے کی شکل میں میرے سامنے موجود ہیں تو کیوں نہ عافیہ بھی آ جائے. اس میں حیرانگی کی کیا بات ہے، اچنبے کی کیا بات ہے. اللہ چاہے تو سب کچھ ہو سکتا ہے. یقیناً اللہ چاہے گا، اور یقیناً اللہ کو بس راضی کرنا چاہیے، خاص طور پر حکمرانوں کو، کہ وہ اپنے رب کو منائیں، اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اور میرا ایمان بھی یہی ہے، میرا یقین بھی یقین واثق ہے کہ انشاءاللہ عافیہ ضرور اپنے وطن لوٹے گی. السلام علیکم. ہیلو. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی عامر لیاقت صاحب، میں مومی بات کر رہی ہوں اسلام آباد سے. جی فرمائیے. جی پہلے تو میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گی کہ میں بہت سپورٹ کرتی ہوں آج جو آپ نے اس پروگرام میں عافیہ کا ذکر کیا، اور آخری رمضان کا ہم لوگوں کا آخری روزہ ہے، اور لوگ بالکل سب کچھ بھول چکے ہیں، اور لوگ کیا یاد رکھیں، وہ تو بالکل پس چکے ہیں. اس حکومت نے نہ کسی انسان کو اپنے بارے میں سوچنے جوگا چھوڑا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ عافیہ جیسی جو ہماری قوم کی بچی ہے وہ، یا ہمارے قوم کی میرے لحاظ سے جو یہ زیادتی اس کے ساتھ ہوئی ہے اور ہو رہی ہے، یہ دس از ہائی ٹائم کی حکومت کو اب جاگ جانا چاہیے. اپنے انڈیویجول انٹرسٹ کو سائڈ پہ رکھ کے یہ سوچنا چاہیے کہ ہم ایک قوم کی حیثیت سے کہاں جا رہے ہیں. نہ ہم اگر اپنی قوم کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتے، لوگوں کو پروٹیکٹ نہیں کر سکتے، تو اس حکومت کا کیا فائدہ. اگر ہم لوگ اسی جہالت میں اور اسی اندھیرے میں رہ رہے ہیں تو ہمارے پاس جو قرآن جیسی کتاب ہے، جو کوڈ آف لائف ہے، اگر ہم اسی کو لے کے نہیں چل سکتے تو پھر ایز اے قوم اور ایون اس حکومت کو بالکل حق نہیں ہے کہ یہ اور کچھ دن رہے. اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر تو عافیہ کرمنل ہے تو اس کا ٹرائل جو ہے وہ پاکستان میں ہونی چاہیے. یہ کیا بات ہوئی کہ جو امریکہ پوری دنیا کو ڈرا کے رکھا ہوا، پوری دنیا میں لوگوں کو قتل کر رہا ہے، وہ ٹیررسٹ نہیں ہے اور پاکستانی سارے ٹیررسٹ ہیں. بالکل ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میں کراچی سے وحید خان عرض کر رہا ہوں. جی فرمائیے جناب. ڈاکٹر صاحب سب سے پہلے تو میں آپ کو شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ایک بہت اچھا پروگرام بیان کر رہے ہیں، اور دوسری یہ کہ ہماری جو غیرت اور ایمان کو جس طریقے سے جگاتے ہیں، میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. سب سے بڑی بات یہ کہ آج جو ڈاکٹر عافیہ صدیقہ کے بارے میں جو یہ پروگرام ہے، یقین کیجیے کہ دل جو ہے نا بالکل منہ کو آتا ہے، دل پھٹ جاتا ہے خدا کی قسم جب بہن عافیہ کی بات آتی ہے. ہماری غیرت خدا بہتر جانتا ہے کہاں مر گئی ہے، لیکن یہ ہے کہ اس طریقے سے حکومت کے اوپر تو زور دے رہے ہیں، لیکن میری جو درخواست ہے اس ہے کم سے کم ہم عوام بھی کچھ اپنا کردار دکھائیں تاکہ حکومت کو تھوڑی آسانی پیش آئے پورے دنیا یا عالم کے سامنے کہ ہاں واقعی ان کی عوام بھی کھڑی ہو گئی ہے. جی بالکل ٹھیک فرمایا آپ نے. یقیناً یہ ہمیں کرنا چاہیے کیونکہ حکومت کی مشکل ہمیں کو آسان کرنی ہے. بہت مشکل میں رہتی ہے حکومت. سیلاب زدگان ہے تو پیسے ہم ہی نے جمع کرنے ہے نا، ان کے پاس تو پیسے ہی نہیں ہیں تو وہ بھی ہم جمع کریں گے. آسانی پیدا کرنی ہے ان کے لیے. بیچارے غریب ہیں، مجبور ہیں، بہت پریشان ہیں، ان کو ہم ہی نے سہارا دینا ہے. یہاں بھی ہم نے سہارا دینا ہے. یہاں بھی تھوڑا سا ہم ہی کو احتجاج کرنا چاہیے تاکہ حکومت کچھ بھائی کس منہ سے بات کرے گی. ہم کچھ کریں نا، ہم کچھ کریں تو پھر وہ بولیں بھائی ہمارے لوگ کہہ رہے ہیں تو ہمیں کرنا پڑ رہا ہے. میں نے ہمارا دل نہیں چاہ رہا تھا، لوگ کہہ رہے ہیں نا. سیلاب زدگان ہیں، پریشان ہیں، پیسے نہیں ہیں ان کے پاس. 20 ہزار روپے دیں گے انہیں. 20,000 روپے. 20,000 روپے میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں بھی 5,000 روپے دیے جائیں گے. اللہ رحم کرے، دینے والوں پر بھی رحم کرے اور لینے والوں پر بھی رحم کرے. میرا آپ کا یہ ساتھ انشاءاللہ ٹوٹے گا نہیں. رمضان ٹرانسمیشن ختم ہوئی لیکن سانسوں کی روانی ابھی باقی ہے، اور جب تک پروردگار نے
یہ سانسیں نصیب میں لکھ رکھی ہیں. اس کی مرضی کے بغیر کوئی نہ کسی کی جان لے سکتا ہے نہ کسی کو جان دے سکتا ہے. جب تک سانسیں موجود ہیں اور اس کا حکم ہے پروردگار کا, میرا آپ سے تعلق رہے گا. ARY نیوز پر ہفتے میں 2 دن میں پروگرام کروں گا. جلد آپ کو معلوم ہو جائے گا کون سے پروگرام ہیں. QTV پر آپ مجھے دیکھ سکیں گے, ARY ڈیجیٹل پر آپ مجھے دیکھ سکیں گے. فی الوقت میرا آپ کا ساتھ رمضان ٹرانسمیشن میں یہیں تک تھا. مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہو, کوئی خطا ہو گئی ہو, کوئی بات کبھی بری لگی ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا. اور بہت دل کی گہرائیوں سے, کہ ظاہر ہے افطار کے بعد آپ سے میری ملاقات نہیں ہوگی, ایڈوانس میں عید مبارک.